इमरान खान को नई वार्निंग किस नौयत की दी गई? आसिफ अली जरदारी साहब डबल गेम कैसे कर रहे हैं? नवाज शरीफ साहब को फिट करार दे दिया गया। 10 नवंबर के बाद पूरे मुल्क में जलसे जुलूस करेंगे। सहाफ़ी बामुकाबला सहाफ़ी या फिर ये मदारी हैं? इमरान खान को इनकार करने पर किस को कैसी सज़ा दी गई? आज़ाद मुल्क के ग़ुलाम अवाम, आज इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण सबसे पहले बात करेंगे कि इमरान खान को जेल में होने के बावजूद किस तरह की एक आखिरी और बड़ी वार्निंग दी गई। पहले भी कहा गया था चले जाओ, जेल से छोड़ देंगे, बैरूनी दुनिया में जाके बसो। इमरान खान ने इनकार किया था। फिर उसके बाद अटक जेल में थे, अटक जेल से अडयाला जेल में लाया गया। अडयाला जेल में अब आपको समझ आ गई होगी कि इसलिए लाया गया था कि यहाँ पे ज़्यादा अजियत दी जाए, यहाँ पे जज और अदालत जो है वो जेल चले जाएं, आसानियाँ रहेंगी। फिर मशीनें ताहीर से मिली, लोगों को मिलने न दिया गया, दीवार बना दी गई, उसको तोड़ा गया, फिर कुछ चीज़ें कही गई ऐसे होगा वैसे कर लिया जाएगा। सब चीज़ें करने के बावजूद, अजियत देने के बावजूद जब वो पिघले नहीं, बिके नहीं, झुके नहीं, डील नहीं की, बैरूनी दुनिया में नहीं गए, अपनी चीज़ों से पीछे नहीं हटे, तो अब की बार उन बड़ों की तरफ से मुक़्तदर हलकों की जानिब से ये वार्निंग दी गई है कि इमरान खान, अब हम आपको नहीं छोड़ेंगे। और अब आप ज़हन में रखिए कि आप ना तो इलेक्शन में होंगे, आपकी पार्टी होगी भी इलेक्शन में तो वो बस दूसरों की आंखों में मिर्चें डालने वाली, नमक डालने वाली, मट्टी डालने वाली बात होगी। तो अब हम आपको कुचलेंगे। तो इमरान खान को धमकियां भी दे चुके, प्रैक्टिकल भी कर चुके, वो फिर भी डील नहीं कर रहा। आवाम के साथ आपने क्या नहीं किया जो और कर लेंगे? सियासतदानों के साथ आपने क्या क्या हशर और उनका नशर नहीं किया जो मज़ीद करेंगे? तो इमरान खान आपकी बातों को नहीं मान रहे, बैरूनी दुनिया में नहीं जा रहे, कोई डील नहीं कर रहे। हाँ, बैठ के बात करने की वो बात करते हैं कि आपस में बैठना चाहिए, सारी चीज़ें होनी चाहिए। वो तो जेल में जाने से पहले भी कर रहे थे। ताहम उनको फिर से इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये पैगाम दे दिया गया है कि अब अगर आपने हमारी बातें जो पहले नहीं मानी, अब फिर से कह रहे हैं अगर नहीं मानेंगे तो हम आपके ऊपर जो है वो और मजालम ढाएंगे। तो देखते हैं खान साहब इस मुश्किल से, इस आजमाइश से, इन सारी चीज़ों से कैसे नबर्द आजमा होते हैं, कैसे इनका मुकाबला करते हैं और क्या डटे रहेंगे और क्या चीज़ें होंगी। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी साहब को अगर देखा जाए तो वो दूसरी जानिब डबल गेम कर रहे हैं। पहले तो कहते थे कि नवाज शरीफ को किसी सूरत वज़ीर आज़म नहीं बनने दूंगा, अब कहते हैं बिलावल को वज़ीर आज़म बना के रखूंगा। असल में वो डबल गेम करके नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जाके जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को गलत तासर देना चाहते हैं, उन्हें ब्लैकमेल करना चाहते हैं, प्रेशर डेवलप करना चाहते हैं। पहले घी सीधी उंगली से निकालने की कोशिश की, जब ना निकला तो अब उन्होंने टेढ़ी उंगली से घी निकालने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके बदले में क्या हुआ कि सिंध के अंदर करप्शन केसेस बनना शुरू हो गए पीपल्स पार्टी के ऊपर। उसकी बराह रास्त जो केस बनाने की चीज़ है वो ज़ाहिर है नैब इस्तेमाल होता है, लेकिन पीछे एस्टेब्लिशमेंट होती है। फौज जो है वो बराह रास्त उसके लोग जो हैं वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे। और ज़ाहिर है करप्शन तो है सिंध में, रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर करोड़ों की करप्शन है। तो उन्होंने इनके ऊपर शिकंजा तंग करना शुरू कर दिया, जो कि बिल्कुल गलत बात है, नाइंसाफ़ी है, ज़्यादती है पीपल्स पार्टी के साथ। लेकिन यही ज़्यादती, नाइंसाफ़ी तो सब सियासतदानों और तमाम पार्टीज़ के साथ होती रही, ये उसका मोहरा बनते रहे। और आज ये मुल्क और कौम के मफाद में नहीं, अपने मफाद के असूल के लिए जो हैं वो नवाज शरीफ साहब को धमकी दे रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट को फलां चीज़ें कर रहे हैं। जब इनकी नीयत ठीक हो, बिलावल साहब जैसा यंग लीडर, इतनी अच्छी उम्र, सारी चीज़ें, बोलने में भी बेहतरी आ रही है, तो वो अगर सही तरीके से अवामी मफाद की बात करें, मुल्क और कौम के अंदर बेहतरी की बात करें, तो उन्हें ये ब्लैकमेलिंग करना ही ना पड़े। मगर जब वो ये कहते हैं जी कि हम नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे, इस्टेब्लिशमेंट ने हमें खड्डे लाइन लगा दिया, लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं मिल रही, शायद PTI से भी हम इताद कर लें, तो ये सारी ब्लैकमेलिंग है। और उस ब्लैकमेलिंग का जवाब इस्टेब्लिशमेंट ऐसे दे रही है कि उनके ऊपर केसेस बनाए जा रहे हैं, पकड़ा जाएगा, दकड़ा जाएगा। ना जरदारी साहब ठीक है, ना इस्टेब्लिशमेंट ठीक है। ये अपने मफाद की जंग लड़ते थे, अब भी लड़ रहे हैं और आगे भी लड़ते रहेंगे। मल्टीपल इश्यूज हैं जिनके ऊपर बात करनी है। नवाज शरीफ साहब को फिट करार दे दिया गया। ख्वाजा आसिफ के बाकौल बिल्कुल फिट हैं। वो ऐसे कह रहे हैं कि फिट करार दे दिया गया जैसे उन्होंने कोई शादी करने के लिए जाना है। नो डाउट अब उनके प्लेटलेट्स कम नहीं होते, वो बिल्कुल फिट हैं। बाकौल इमरान खान साहब के जब उनकी डील हो जाएगी, तमाम केसेस खत्म हो जाएंगे, तो वो वापस आएंगे। आजकल वो उनका क्लिप भी चल रहा है, काफ़ी अर्सा पहले उन्होंने ये पेशन गोई की थी, तो फिर फिट हुए हैं तो वापस आए। इस्टेब्लिशमेंट से असल में फिट हुए हैं, असल डॉक्टर उनका इस्टेब्लिशमेंट है।
تو اصل بیماری بھی ان کی اسٹیبلشمنٹ تھی. تو جب ان سے ڈیل ہو گئی تمام پلیٹلیٹس ٹھیک, کوئی شریانیں بند نہیں ہیں, کوئی ہارٹ بیٹ کا مسئلہ نہیں ہے, کوئی شوگر ڈائبٹیز کی کوئی بیماری نہیں رہی. اور 10 نومبر کے بعد میاں نواز شریف صاحب پاکستان کے تمام صوبوں میں, پورے پاکستان میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ جلسے کرے گی. اور پہلا جلسہ انہوں نے اپنے دماد کے علاقے میں منسیرہ میں رکھا ہے. منسیرہ میں پہلا جلسہ ہوگا. یقیناً وہاں پہ مسلم لیگ نون مضبوط ہے, اس کو مضبوط ہونا چاہیے, اپنی کمپین کرنی چاہیے. لیکن آپ جلسوں کی کمپین کر کے لوگوں کو بلائیں گے, کم آئیں گے. دوسری جانب تحریک انصاف کے کنونشن ہوتے ہیں, ان کو روک لیا جاتا ہے. اس کے اوپر میں اگلے ایپیسوڈ میں بات کروں گا, وہ بڑا اہم ایپیسوڈ ہے. اس میں سلمان اقبال, کاشف عباسی, ایر وائی, بے شمار چیزیں ہیں. وہ بڑی انسائیڈ سٹوری ہے جو آپ کے سامنے رکھوں گا. اس میں پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی بے شمار چیزیں ہیں کہ کس طرح سے تحریک انصاف کے اوپر ایک بڑا امتحان آ رہا ہے اور عوام کے اوپر ایک بڑی آزمائش آنے لگی. اگر اس آزمائش میں پورے اتر کے چھا جائیں گے, ورنہ نواز شریف صاحب جلسے شروع کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں عوام اس میں آتے ہیں نہیں آتے, کیا ریشو ہے, کیسے کامیاب ہوں گے. لیکن دوسری جانب عمران خان صاحب جو ہیں وہ نہ صرف ڈٹے ہیں بلکہ ان کی پارٹی کے اوپر, ان کے اوپر پابندیاں ہیں. اور جو الیکشن ہیں وہ کتنے سینکڑوں وکلا کو ٹکٹ دیں گے اور کون کون جو ہے وہ الیکشن لڑے گا. صحافی با مقابلہ صحافی یا پھر مداری. متی اللہ جان بڑے ہارڈ شخص ہیں, سخت سوال پوچھتے ہیں, بعض دفعہ ان کا طریقہ کار اچھا نہیں ہوتا, لیکن کچھ مواقعوں کے اوپر ایسی چیزیں کر جاتے ہیں کہ سچ کو سچ ثابت کر کے دکھاتے ہیں. اب ایک کانفرنس ہو رہی ہے, اس کے اندر متی اللہ جان نے دیکھا کہ یہ کتنی حیرت کی بات ہے. یہ کل کا لڑکا عادل شاہ زیب جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر جو لوگ اغوا ہو جاتے ہیں ان کا انٹرویو کرتا ہے, اس پینل میں بیٹھا ہے, لوگوں کو بھاشن دے رہا ہے. اور اس کے اوپر متی اللہ جان نے, ایک صحافی نے دوسرے صحافی سے سوالات کیا, ایک صحافی نے کا دوسرے صحافی سے مقابلہ ہوا. لیکن دیکھا جائے تو وہ عادل شاہ زیب جیسے لوگ جو ہیں معذرت کے ساتھ وہ صحافی کم ہے, مداری زیادہ ہیں. اور یہ مداری جو ہیں وہ اس لیے کہ یہ دوسروں کے ٹاؤٹ بنتے ہیں, ان کے کہنے کے اوپر ساری چیزیں کرتے ہیں. مگر متی اللہ جان نے بڑے مجمع میں کھلے عام اور سرے عام جو ہے وہ اس عادل شاہ زیب کے اوپر تنقید کر کے کہ میں صداقت عباسی نہیں ہوں جو اس طرح سے چیزیں کرو گی میرے ساتھ کریں گے. اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کیسے صحافی ہو کہ آپ لوگ جو ہیں وہ ایک شخص اغوا ہوتا ہے, اس کو مارا جاتا ہے, اس کے اوپر تشدد ہوتا ہے, اس کو بلیک میل کیا جاتا ہے, اس کے بعد وہ انٹرویو دینے کے لیے آتا ہے اور آپ ان کے کہنے کے اوپر انٹرویو کرتے ہیں. اور ایسے صحافیوں کو نہ صرف صحافت چھوڑ دینی چاہیے بلکہ اس ادارے کو بھی چھوڑ دینا چاہیے جس میں رہ کے آپ لوگوں سے ایسا کام کروایا جاتا ہے. تو متی اللہ جان صاحب نے ایک اچھی چیز کی نشاندہی کی, ایک اچھا سوال اور اچھی تنقید کی جو کہ ہونی بھی چاہیے. پھر آپ دیکھیے کہ عمران خان کو انکار کرنے کے اوپر جو ہے وہ کس کو سزا ملی. عدالت نے کہا تھا, فیصلہ دیا تھا کہ عمران خان کی جو ہے ان کے بیٹوں سے بات کروائی جائے, اور جس طرح سے عمران خان کو ایکسرسائز کی مشینیں نہیں دی جا رہی, اسی طرح سے عدالت کے حکم کے باوجود عمران خان کی بیٹوں سے بات اس لیے نہیں کروائی گئی کہ جو پہلے کہا تھا نا, وارننگ دی گئی, ان کو مزید اذیتیں دی جائیں گی اور کوئی بھی انسانی حقوق کی جو باتیں ہیں وہ سامنے نہیں آئیں گی اور سب کچھ چھین لیا جائے گا. اسی طرح سے جب عدالت کا حکم نہیں مانا گیا تو جو سپرڈینٹ جیل ہیں ان کو نوٹس بھیجا گیا ہے, ان کو یقیناً معطل کیا گیا ہے یا اس طرح کی خبریں چل رہی ہیں, اور یہ سزا ملی ہے عمران خان کی ان کے بچوں سے بات نہ کروانے کے اوپر کہ سپرڈینٹ جیل جو ہیں ان کو نوٹس جاری کیا گیا ہے کہ آپ نے عمران خان کی جو ہے وہ بات وہاں پہ کیوں نہیں کروائی. ایک تو عدالت کے اندر وکیل جج جو ہیں وہ وکلا کو بتا دیتے ہیں ہم نے اجازت دے دی, اپنے سر سے بلا ٹال دی. پھر یہ جج بھی تو اسٹیبلشمنٹ کے ہیں, تو پھر اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے حکم کے بغیر تو کوئی سپرڈینٹ جیل جو ہے وہ عمران خان کی ان کے بچوں سے تو بات نہیں کروائے گا جب تک وہاں سے اصل عدالت سے, بڑی عدالت سے حکم نامہ نہیں آتا. تو عمران خان کو جو بچوں سے بات کروانے کے اوپر انکار کیا گیا اس کی سزا جو ہے وہ سپرڈینٹ جیل جو ہے وہ بھگتے گا اور وہ کاٹے گا. آزاد ملک کے غلام عوام, یہ جو عادل شاہ زیب اور آسمہ شرازی صاحبہ بیٹھی تھیں جس میں متی اللہ جان تھے, باقی صحافی تھے, سوال جواب ہو رہے تھے, اس میں ایک بڑا اچھا نقطہ آسمہ شرازی صاحبہ نے ڈسکس کیا کہ پاکستان کے اندر دیکھیں کیسے کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے, ملک کا جو سب سے پاپولر لیڈر ہے اس کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے, ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت جو ہے اس کو جلسے کنونشن اور باقی چیزیں کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ کس طرح کا آزاد ملک ہے اور کس طرح کا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اس میں کس طرح کا یہ انصاف ہے, قانون ہے, آئین ہے کہ جس کے تحت سب سے پاپولر لیڈر کو جیل میں رکھا
تک ہے اور سب سے مضبوط اور بڑی جماعت کے لوگوں کو کنونشن اور جلسے کرنے کی اجازت نہیں ہے، تو آوازیں اٹھ رہی ہیں، کسی حد تک بولا جا رہا ہے، شاید یہ بیلنس کرنے کے لیے ہے، یہ جیسے بھی ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہ کہہ دیا گیا ہے کہ آزاد ملک کے یہ غلام عوام ہے اور یہ کوئی آزادی نہیں ہے، یہ کوئی اسلامی جمہوریہ پاکستان نہیں ہے، یہ کوئی آئین اور قانون نہیں ہے، کوئی جسٹس نہیں ہے، یہ ناانصافی ہے اور ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ یہ آج کا پہلا ایپیسوڈ تھا، دوسرے ایپیسوڈ میں اس سے بھی اہم خبروں کے ساتھ پھر آپ سے ملیں گے، اور گزارش ہے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔